बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और आज जो हम आपसे चीज़ें शेयर करने जा रहे हैं और जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो इलेक्शन की सूरत हाल है कि मुल्क में आम इंतखाबात जो है वो कब होने जा रहे हैं। लेकिन हालात से लग रहा है कि इलेक्शन की तारीख पर फिर कोई नया फड्डा जो है वो बनने जा रहा है, नई चपकलिश जो है वो होने जा रही है। इलेक्शन की तारीख जो है वो तय नहीं हो पा रही और आज फिर मौलाना फजल रहमान ने भी ये कह दिया, जो पीडीएम के सरबराह हैं उन्होंने भी ये कहा है कि जो है वो इलेक्शन पर हम बैठेंगे, बात करेंगे, उसके बाद जो है वो इलेक्शन की तारीख जो है वो दी जाएगी। लेकिन ये हालात किस तरफ जा रहे हैं? क्या जो बजट है वो तो खैर गवर्नमेंट ने देना ही है और जिस तरह के हालात हैं, जिस तरह की माशी सूरत हाल है, उसमें जैसा बजट गवर्नमेंट ने देना है वो तो आ ही जाएगा। लेकिन क्या हालात जो है वो फिर किसी नई चपकलिश, किसी नई लड़ाई की तरफ जा रहे हैं? इस पर हम आज ये डिस्कस करने जा रहे हैं। और फिर आज मरीम नवाज़ साहिबा ने भी खासा जो है वो निताड़ा है, निशाने पर लिया है तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को और जो उनकी जो माजी की हुकूमत थी उसको हरफ तनकीद बनाया है और जो उन्होंने 9 मई को उनका जो किरदार है उस पर खासी तनकीद की है और 9 मई के वाक़यात का ज़िम्मेदार भी उन्हें ठहराया है। इस पर हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ मियां नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से ख़बरें आ रही हैं कि शायद मियां साहब जो है उस वक्त तक पाकिस्तान नहीं आएंगे जब तक उनकी नाअहली की अपील जो है, नाअहली के मामला जो है वो सुधर नहीं जाएंगे। तो मियां साहब की वापसी जो है वो फिर ताख़ीर का शिकार हो गई है और कहा यह जा रहा है कि जब इलेक्शन की तारीख जो है वो दी जाएगी उस वक्त फ़ैसला करेंगे मियां साहब के उन्होंने कब पाकिस्तान आना है। ये मामलात हैं। सबसे पहले हम चलते हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब ने ये कहा है कि इलेक्शन की तारीख जो है वो हम देंगे, लेकिन उस पर हम बातचीत करेंगे, जो है वो हालात देखेंगे और हालात जो है वो अगर कोई संगीन सूरत हाल हो फिर उसके मुताबिक जो है फैसला किया जाएगा। मामला ये है कि सानिया 9 मई के बाद और क्या संगीन हालात होंगे कि इस मुल्क में जब फ़ौजी तनसीबात पर हमले किए गए, जलाओ घिराव किया गया, फ़ौजी तनसीबात को जलाया गया, निजी इमलाक को नुकसान पहुंचाया गया, जो सिविल इदारे थे जैसे रेडियो पाकिस्तान है, जैसे आम शहरियों की इमलाक थी उसको जलाया गया। तो इससे बढ़कर जो है वो मेरा नहीं ख्याल कि कोई बड़ा सानिया हो सकता है कि जिसे कई दहाइयों तक बल्कि सदियों तक ये चीज़ें याद रहने वाली हैं कि सानिया 9 मई भी हुआ था। तो ऐसे वाक़यात जो है वो भुलाए नहीं जाते। जो कौमें, ज़िंदा कौमें हैं, वो अपने ऐसे हालात वाक़यात को भुलाने की बजाय बल्कि उनसे सबक जो है वो हासिल करती हैं और ताकि ये ऐसे वाक़यात आइंदा रूनुमा ना हो सकें। तो इस पर जो मामलात चल रहे हैं, जो केसेस चल रहे हैं, जो तहकीकात हो रही हैं और जो मिलिट्री कोर्ट्स और सिविल कोर्ट्स में केसेस ज़ेर समाअत हैं वो तो हैं ही हैं और उनके फ़ैसले भी जल्द सामने आना शुरू हो जाएंगे। लेकिन मामला जो है वो इलेक्शन पर फड्डे की तरफ जा रहा है कि पीडीएम हुकूमत जो है ये शायद सोच रही है कि इलेक्शन की तारीख पर कोई कंसेंसस ना हो पाए कि इलेक्शन कब होने हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट भी कह चुकी है, सुप्रीम कोर्ट का ज़ोर था कि पंजाब में इलेक्शन हो और केपी को भी सारे बशमूल तमाम इदारे जो है वो भूल ही गए कि केपी में भी इलेक्शन होने हैं। सबका फोकस जो है वो पंजाब था जहाँ पर इलेक्शन नहीं हो सके। अब जबकि बात चल निकली है कि आम इंतखाबात जो है वो एक ही वक्त पर होंगे, सूबाई असम्बलियों के हों या कौमी असम्बली के इंतखाबात हों, तो वो सारे एक ही वक्त में इंतखाबात जो है वो करवाने के लिए तमाम लोग मुत्तफ़िक हैं। इस सूरत हाल में, इस सिनेरियो में जो है जब मौलाना फजल रहमान जो पीडीएम हुकूमत के सरबराह भी हैं और पीडीएम के बतौर सरबराह पीडीएम उनकी तरफ से ये बयान आना कि हालात वाक़यात देखे जाएंगे। आपको याद होगा हमने एक इंटरव्यू किया था जब ये केपी के निगरान सेटअप अभी नहीं बना था, पंजाब में बन चुका था और केपी में भी
بننے جا رہا تھا تو ہم نے گورنر غلام علی سے انٹرویو کیا تھا، اور اس وقت انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم پہلے حالات دیکھ کے فیصلہ کریں گے کہ الیکشن کب ہونے ہیں، کیا ان حالات میں جیسے امن و امان کی صورتحال ہے، جیسے باقی معاشی صورتحال ہے، تو ان حالات میں کیا الیکشن ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے یہ سوال اٹھایا تھا، اور ان کا سوال اور ان کا جو مائنڈ تھا وہ اس وقت ان کے انٹرویو میں سامنے آ چکا تھا کہ یہ الیکشن نہیں ہونے جا رہے۔ تو اب اگر مولانا فضل الرحمان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم حالات و واقعات دیکھیں گے، تو الیکشن پر صورتحال جو ہے وہ جو پالیسی ہے وہ شاید تبدیل ہوتی نظر آ رہی ہے۔ پھر آپ کو یاد کروائیں کہ مریم نواز صاحبہ نے بھی یہ کہا تھا، آپ کو یاد ہوگا، اور وہ بار بار اپنے اس سینٹنس کو، اپنے اس پالیسی بیان کو دہراتی بھی رہتی ہیں کہ جو میاں نواز شریف صاحب سے زیادتی ہوئی تھی، جو ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی تھی، جو ان کی نااہلی ہوئی تھی، اور جس طرح انہیں حکومت سے نکالا گیا تھا، پہلے اس کا حساب ہوگا، پہلے احتساب ہوگا، اور پھر بعد میں جو ہے وہ الیکشن ہوں گے۔ یہ انہوں نے کئی ایک اپنے جلسوں میں کہا بھی ہے، اور اپنے اس بیان پر وہ کو بار بار دہراتی بھی رہتی ہیں، اپنی نجی محفل میں بھی، اپنی میٹنگ میں بھی، اور جلسوں میں بھی جو ہے یہ بات ہوتی رہتی ہے کہ پہلے احتساب اور پھر الیکشن جو ہے۔ احتساب کا عمل تو شروع ہو چکا، اور احتساب کا عمل نیب نے جو ہے وہ شروع کیا ہے۔ پھر ثانیہ 9 مئی کے واقعات کی جو تحقیقات ہو رہی ہیں اور جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اس سے یہ لگ رہا ہے کہ کس طرح ایک منظم سازش کے تحت جو ہے یہ سارا معاملات خراب کیے گئے، جلاؤ گھراؤ کیا گیا اور ملک کو نقصان پہنچایا گیا۔ اب جب کہ یہ تمام تر واقعات کی انکوائری، ان کے کیسز سول کورٹ میں بھی چل رہے ہیں، ملٹری کورٹ میں بھی چل رہے ہیں، تو یہ آئندہ کچھ عرصے میں فیصلے بھی آنا شروع ہو جائیں گے، تو اس سے معاملات اور کلیئر ہو جائیں گے۔ لیکن جو بات چل رہی ہے الیکشن کی، اس پہ ہمیں کوئی جو ہے وہ صورتحال خاصی تشویش جو ہے وہ نظر آ رہی ہے کہ الیکشن پر اگر یہ 13 اگست کو اسمبلیاں اپنی مدت پوری کرتی ہیں، قومی اسمبلی، اور اسمبلیاں جو ہے وہ تحلیل نہیں ہوتی، یا اپنی مدت پوری کرنے کے بعد جو ہے وہ وزیر اعظم یا اسمبلی اپنے گھر نہیں جاتی، تو پھر ایک نیا پھڈا جو ہے وہ شروع ہو سکتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ پیرلل جو ذرائع ہیں یہ بتا رہے ہیں کہ وفاق میں نگران سیٹ اپ کے لیے بھی ورکنگ شروع کر دی گئی ہے، اور یہ ورکنگ مختلف اس میں نام آ رہے ہیں کہ نگران وزیر اعظم جو ہے وہ کون ہوگا۔ مختلف نام چل رہے ہیں، کوئی کسی ایک جرنلسٹ کا نام بھی سامنے آ رہا ہے، اور پھر ایک پرانے پالیٹیشین کے نام بھی، ایک سابق بیوروکریٹ کے نام بھی جو ہے وہ زیر گردش ہیں۔ تو نگران سیٹ اپ کے لیے بھی جو ہے پیرلل چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ یہ فیصلہ کب ہوتا ہے۔ پھر آپ کو بتائیں کہ میاں نواز شریف صاحب کی واپسی جو ہے اس کے متعلق بھی اب جو ہے وہ ڈیلے سامنے آ رہا ہے۔ پہلے یہ خیال کیا جا رہا تھا کہ ان کی واپسی جون یا جولائی میں جو ہے وہ ہو جائے گی، لیکن ذرائع بتا رہے ہیں کہ میاں صاحب کی جب تک نااہلی جو ہے، جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے سے جو ہے نااہلی ہوئی تھی، جب تک وہ نااہلی واپس نہیں ہو جاتی اور ان کی جو سیاسی سرگرمیاں ہیں یا ان کی جو سیاست ہے اس کو بحال نہیں کیا جاتا، ان کی نااہلی کو ختم نہیں کیا جاتا، اس وقت تک میاں صاحب جو ہے وہ واپس شاید نہ آئیں۔ اور پھر دوسری آپشن یہ ہے کہ یہ نااہلی جو ہے الیکشن سے پہلے ختم ہونی ہے۔ جب الیکشن کی تاریخ اناؤنس ہوگی، لائک اگر یہ اکتوبر میں الیکشن جاتے ہیں یا نومبر میں جاتے ہیں، تو پھر شاید جو ہے وہ اگست میں میاں صاحب کی واپسی ہو سکتی ہے، یا اگست یا فرسٹ ویک آف اکتوبر نومبر آپ کر لیں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں کہ کس طرح الیکشن کے متعلق فیصلے کیے جا رہے ہیں، اور کس طرح جو ہے وہ چیزوں کو کنفیوز اپنے بیانات سے جو ہے وہ کیا جا رہا ہے کہ عوام میں کچھ معاملات جو ہے وہ کچھ سوال اٹھنا شروع ہوں کہ الیکشن کب ہوں گے اور الیکشن جو ہے وہ کی تاریخ کب آئے گی۔ معاملہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کے متعلق ہم نے پہلے بھی کہا تھا
کہ وہ الیکشن جو ہیں یا آنے والے الیکشن میں شاید وہ ان کا وہ الیکشن نہ لڑ سکیں، کیونکہ حالات و واقعات اتنے خراب ہو چکے ہیں۔ جو مقدمات زیر سماعت ہیں، اگر ان میں سزائیں ہونا شروع ہو جائیں اور تحریک انصاف کے سربراہ کو ان سزاؤں میں ظاہری بات ہے جب آپ سزا یافتہ ہو جاتے ہیں تو پھر کسی بھی عوامی عہدے کے لیے آٹومیٹکلی جو ہے وہ آپ نااہل ہیں، کوئی عہدہ جو ہے وہ آپ نہ اس پہ الیکشن لڑ سکتے ہیں، نہ کوئی اور عہدہ جو ہے اپنے پاس رکھ سکتے ہیں بشمول جماعت کے سربراہ کے۔ تو دیکھنا یہ پڑے گا کہ آئندہ آنے والے دنوں میں حالات کس طرف جا رہے ہیں۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ بجٹ کے بعد جو ہے وہ چیزیں واضح ہونا شروع ہو جائیں گی، اور بجٹ 9 جون کو پیش ہونے جا رہا ہے۔ اس کے بعد مڈ آف جون یا اینڈ آف جون جو ہے وہ چیزیں اور کھل کے سامنے آئیں گی اور فیصلے سامنے آنا شروع ہو جائیں گے۔ مجھے بھی انتظار ہے کہ الیکشن پر کیا فیصلے آتے ہیں، تاریخ کب آتی ہے، آپ بھی انتظار کریں، اور جب جو چیزیں ہمارے پاس آتی رہیں گی، جو خبریں جو چیزیں ہمارے پاس آئیں گی، ہم آپ کو وہاں آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔